PDP ऑलरेडी पकान रफी आबाद मं अड़न सत तारुफ तो हमीद साहब ये रोजान चनन यह ब्रोह पे PDP जोन कमेटी रफी आबाद यह जोनल वाइस प्रेसिडेंट करो आज मुंतखब तो आव मे दोप गेट टुगेदर यह जालूरा रोजान अड़न चहर तक लिहाज तो बाकी अब्दुल समद और आनोन तो सबसे इम्पार्टेंट चीज आज पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी ज्वाइन और इंशाअल्लाह यन वलिस वक्तस मज करो अमिस जान ओहदस पे यन वलिस वक्तस मज तो लिहाजा गोडियत करो अम सज ज्वाइनिंग तो बेमन साथी यम आज ज्वाइन तो मंशूर है और हमारी पार्टी का जो मिशन और विजन है जिस विजन पे हमारी पार्टी की सदर मोहतरमा महबूबा मुफ्ती साहिबा इस वक्त काम कर रही है। आप देख रहे हैं कि पूरे जम्मू कश्मीर में इस वक्त एक ही आवाज है, वो है पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी की आवाज। जो मिशन अच्छा लगा है, वो चाहते हैं कि हम भी इस पार्टी के हाथ कंधे से कंधा मिलाकर आगे बढ़ेंगे, क्योंकि इस वक्त जम्मू कश्मीर के अवाम को, यहाँ के नौजवानों को एक मजबूत क़यादत की जरूरत है और वो क़यादत पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी है, वो क़यादत महबूबा मुफ्ती जी है, वो क़यादत वहीद परा साहब है, वो क़यादत इल्तिजा मुफ्ती जी है, वो क़यादत मैं मिन जुमला ये कहूँगा कि वो क़यादत अगर कोई यहाँ के लोगों के हुकूक की बात करेगी, अगर यहाँ के नौजवानों की बात कोई पार्टी करेगी तो वो पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी PDP करेगी। इस सिलसिले में आज हमारे साथ जावेद अहमद लोन साहब, जो अभी तक पीपल्स कॉन्फ्रेंस के साथ वाबस्ता थे और रफी आबाद में यूथ मतलब कॉन्स्टिट्यूंसी यूथ प्रेसिडेंट पीपल्स इस PC के मुस्तफा साहब तमन करो अल्ताफ साहब, प्रोमिनेंट वर्कर्स, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज इस माह रमज़ान मुबारक महीने में हमें आपसे मौका मिले बात करने का। जो मीडिया पर्सन्स हैं ये भी प्रेजेंट हैं इन फ्रंट ऑफ अल्ताफ साहब, वन ऑफ द लीडर ऑफ द पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी। फर्स्ट आई विल इंट्रोड्यूस माई सेल्फ। मैं जावेद अहमद लोन, पॉलिटिक्स इन PC। तो 2 साल मैंने गुजारे PC में। तो जो ये पॉलिटिक्स का कोई फ़ायदा है, PC में मैंने 2 साल बहुत ज़्यादा काम किया। रफी आबाद और जंगेर में अगर यहाँ वो मुझे देखेगा, उधर मुझे वो पहचानेगा। मैंने उसको जंगेर में बहुत प्रमोट किया PC को। मैं यूथ, अगर हम पेरेंट्स को आगे जाना है, वी शुड चूज अ बेस्ट लीडर को इतना स्ट्रांग बनाएंगे कोई पार्टी हमारे सामने नहीं टुकेगी। इंशाल्लाह वी शैल प्रॉपर्ली सपोर्ट अल्ताफ साहब एंड वी शैल प्रॉपर्ली सपोर्ट ऑल PDP लीडर्स। एंड मैं कहूँगा कि खुशी का दिन है कि इन्होंने उस मौके पे हमारे साथ आज ज्वाइन किया, जबकि हमारी पार्टी पूरे जम्मू कश्मीर में मेंबरशिप लॉन्च कर रही है। तो आज ये बाज़ाब्ता तौर हम रफ़ी आबाद में अपनी पार्टी की मेंबरशिप का हम शुरुआत करते हैं। आज से ही ये पूरे हर एक हलका में ये मेंबरशिप जाएगी और हर एक कार्यकर्ता इस पार्टी का बुनियादी रुकन आज से बनेगा। आज ये महीना चल रहा है। आज इस अजीम महीने में हमारे साथ जो आज तक पीपल्स कॉन्फ्रेंस के साथ वाबस्ता थे और रफी आबाद में कॉन्स्टिट्यूंसी प्रेसिडेंट थे यूथ PC के, तो इन्होंने आज अपने साथियों समेत पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी में शमूलियत इख्तियार की। हम इनका तहे दिल से इस्तकबाल करते हैं पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी की फैमिली में। और आप देख रहे हैं कि हमारे साथ नौजवान जुड़ रहे हैं।
وہ اس لیے جڑ رہے ہیں کہ اس پارٹی کا ایک ویژن ہے, اس پارٹی کا ایک مشن ہے, اور وہ مشن جو لیٹ مفتی محمد سعید صاحب مرحوم نے, اللہ تعالیٰ ان کو مغفرت کرے, انہوں نے یہاں کے نوجوانوں کی بات کی تھی. انہوں نے جموں کشمیر میں ان کا سب سے بڑا کنٹریبیوشن اگر آپ دیکھیں گے تو وہ ایک پولیٹیکل آلٹرنیٹو تھا جو پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی کی صورت میں انہوں نے یہاں کے لوگوں کو دیا. یتھ اس ونان اس کاشر پٲٹھۍ کہ یہ نون چائے تیل اکی وان گومت. اس وقت بھی اگر آپ دیکھیں گے, اگر کوئی یہاں کے لوگوں کی بات کرتا ہے, اگر یہاں کے نوجوانوں کی کوئی بات کرتا ہے تو وہ صرف پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی ہے, وہ محبوبہ جی ہے, التجا مفتی جی ہے, ہماری منجلا پوری ہماری قیادت ہے جو یہاں کے لوگوں کی حقوق کی لڑائی لڑ رہی ہے. آپ دیکھ رہے ہیں کہ حالیہ اسمبلی کے اندر بجٹ کو پیش کیا گیا, اس بجٹ میں یہاں کے نوجوانوں, اس بجٹ سے یہاں کا نوجوان مایوس ہوا ہے. اس بجٹ میں نوجوان کو روزگار دینے کے لیے کوئی بات نہیں ہے. اس بجٹ میں یہاں کے فروٹ گروورز کی بات نہیں ہے. اس بجٹ میں یہاں کے ایگریکلچر کی کوئی بات نہیں ہے کہ ہم ایگریکلچر کو کس طرح سے آگے لے جائیں گے. فروٹ گروورز جو 10-20 سالوں سے مانگ کر رہے ہیں کہ ان کے KCC لونز جو مختلف بینکوں سے انہوں نے لیے ہیں اس کو معاف کرنے کی ضرورت تھی, اس پر بھی کوئی بات نہیں کی گئی ہے. ہاں, ایک بدقسمتی کی بات ہے کہ عمر صاحب نے 2-3 چیزوں پہ بات کی. ایک, انہوں نے ایک بڑا کارنامہ کیا کہ 10 ہیلی پیڈ وہ جموں کشمیر میں بنانے جا رہے ہیں. تو ہیلی پیڈ کو یہاں کے نوجوان کو کیا کرنا ہے جب اس کے پاس روزگار نہیں ہے؟ ہیلی پیڈ کو یہاں کا غریب کیا کرے گا جب اس کے پاس بجلی نہیں ہے؟ 1500 2000 2500 اس وقت بلیں آ رہی ہے. تو یہاں کے لوگوں کے ساتھ یہ ناانصافی ہے. ہم چاہتے ہیں کہ عمر صاحب ان وعدوں کو پورا کرے جو وعدے انہوں نے الیکشن کے دوران اپنے مینیفیسٹو میں جموں کشمیر کے لوگوں کے ساتھ کیے ہیں. 200 یونٹ بجلی کا وعدہ کیا تھا. آج ان کے لیجسلیٹرز یہ کہہ رہے ہیں, ہم مخالفت نہیں کر رہے ہیں, جو حق بات ہے, جو سچ بات ہے وہ ہم رکھتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ ہمیں 5 سال کے لیے مینڈیٹ ملا ہے. تو کیا آپ 4.5 سال کے بعد یہ مینیفیسٹو اپنا پورا کریں گے؟ 4.5 سال کے بعد آپ 200 یونٹ بجلی مفت دے دیں گے یہاں کے لوگوں کو؟ آپ کا روڈ میپ کیا ہے؟ جب آپ نے یہاں کا مینیفیسٹو بنایا تھا تو اس سمے آپ کو پتا نہیں تھا کہ جموں کشمیر ایک یوٹی ہے؟ آپ نے اس سمے آپ کو یہ پتا نہیں تھا کہ اس کے ہمارے پاس وسائل کیا ہیں؟ تو یہ ہم سمجھتے ہیں یہ سارا دکھاوا ہے, یہ سارا دھوکہ ہے. لہذا نیشنل کانفرنس کو ایک میسو مینڈیٹ ملا ہے یہاں کے لوگوں سے. آپ نے دیکھا کہ 52 سیٹیں اس وقت نیشنل کانفرنس کے ساتھ ہے. ایک اچھی خاصی بہمت کے ساتھ نیشنل کانفرنس اس وقت سرکار میں ہے. لہذا جو وعدے انہوں نے یہاں کے لوگوں کے ساتھ, آپ دیکھ رہے ہیں مہنگائی آسمان چھو رہی ہے. آپ دیکھ رہے ہیں کہ بجلی فیس میں جو میں نے کہا دن بدن اضافہ ہو رہا ہے. اور پرسوں آپ نے دیکھا جو مختلف محکموں میں ڈیلی ویجرز, کیجول لیبررز, اسی طرح سے نیڈ بیسڈ آنگن واڑیز, آشاز یا HDF جو ہسپتالوں میں کام کر رہے ہیں, نچلی سطح پر یہ بیچارے کام کر رہے ہیں 20-25 سالوں سے. ان کو مستقل کرنے کے لیے آپ کے پاس کون سا روڈ میپ ہے؟ اب آپ کہہ رہے ہیں کہ چیف سیکرٹری صاحب کی قیادت میں ہم نے ایک کمیٹی تشکیل دی ہے. کمیٹی پہ کمیٹی تشکیل دی جا رہی ہے. ان بیچاروں کو ہمارا پرزور مطالبہ ہے, ہماری پارٹی کا مطالبہ ہے کہ ان کو فوری طور بغیر کسی تاخیر کے ڈیلی ویجرز کو ریگولرائز کرنے کی ضرورت ہے. اور جو وعدے آپ نے یہاں کے نوجوانوں کے ساتھ کیے ہیں ان وعدوں کو پورا کرنا پڑے گا. اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہم نے کہا ہے, جس کے لیے ہم نے ایک سگنیچر کمپین بھی یہاں شروع کی ہے, ہم چاہتے ہیں کہ شراب پر مکمل طور بین لگنی چاہیے. اور جو لوگ بھی, چاہے وہ آفیسرز ہوں یا کوئی اور ہوں, جو گلبرگ کے نیوڈ اور نیکڈ شو میں جو لوگ ملوث ہیں ان کے خلاف ہم چاہتے ہیں کہ فوری طور اس عظیم مہینے میں کس طرح سے گلمرگ میں فیشن شو کو کنڈکٹ کیا گیا, کون لوگ اس کے ذمہ دار ہیں. اگر عمر صاحب اس سے اپنا پلو جھاڑ رہے ہیں تو ذمہ داری ان پر بنتی ہے, کیونکہ اس وقت جو ٹورزم کا محکمہ ہے وہ عمر صاحب کے پاس ہے. لہٰذا ان کے بغیر یہ نہیں ہو سکتا ہے, کیونکہ ان کا جو آنریبل MLA ہے وہ بھی اس فنکشن میں ایک حصہ تھے. لہٰذا ہم چاہتے ہیں کہ اس پر بھی فوری طور کاروائی ہونی چاہیے. ایسی کاروائی نہیں کہ سال کے بعد آپ اس کا کہیں گے. فوری طور جموں کشمیر کا عوام جاننا چاہتا ہے کہ کس طرح سے اس عظیم مہینے میں یہ فیشن شو کنڈکٹ کیا گیا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں نے آج PCC سے ریزائن کیا ہے. یوتھ پریزیڈنٹ میں تھا رفیع آباد کا, تو میں نے ریزائن دیا PCC. تو دین ٹوڈے آئی ہیو جوائن PDP. تو PDP میں نے اس لیے جوائن کی کہ PDP کے پاس ایک مینیفیسٹو ہے, ان کا ایک ڈسپلن ہے, اور یہ ایک ہی ون آف دا پارٹی
दैट इज़ PDP, जो आवाम की बात करते हैं, जो सोसाइटी की बात करते हैं, जो ह्यूमन राइट्स, जो ह्यूमन वायलेशन के अगेंस्ट बात करते हैं, जो अनएम्प्लॉयमेंट के बात करते हैं, जो हमारा ये यहाँ का इस्लामी निज़ाम है, जो इस्लामी निज़ाम के बारे में बात करते हैं. दैट इज़ वाई आई हैव टू जॉइन PDP. आपको लगता है जो आपके मसले मसाइल है PDP करेगी वो जरूर पूरा? इंशाल्लाह मुझे लगता है कि जैसे महबूबा जी की बेटी इल्तिजा मुफ्ती जी, एज फार एज आई एम कंसर्न, ही इज़ वन ऑफ द ग्रेटेस्ट लीडर नाउअडेज. तो मेरे ख्याल से जो आने वाला PDP का मुस्तकबिल होगा, जो PDP का फ्यूचर होगा आने वाले इस माशरे में जो फ्यूचर है आने वाले दिनों में PDP का, वो बेस्ट होगा इंशाल्लाह. आज मैंने भी PDP ज्वाइन किया है कि इंशाल्लाह वी शैल प्रमोट PDP वेरी लार्जली. तो इंशाल्लाह हमारा एक अहम रोल रहेगा और सोसाइटी का जो भी यूथ है, हम यूथ को जुड़ाएंगे PDP के साथ. तो दैट इज़ वाई कि जब हमारा एक अच्छा सा निज़ाम बन जाएगा और इनके साथ यूथ भी जुड़ेगा, जो पैनल बॉडी भी बनेगी, तो दैट इज़, ये जाहिर सी बात है, जब पार्टी स्ट्रांग है तो सब कुछ पॉसिबल होता है.